हेड लाइन्स आपने जानी। बुलेटिन के आगाज पर आपको अपडेट करें। बागों के शहर में सुबह सवेरे सूरज ने अपनी किरणें बिखेर दी। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 26 जबकि ज्यादा से ज्यादा 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान। हवा में नमी का तनासुब 67% तक जा पहुंचा। शहर के एयर क्वालिटी इंडेक्स में भी इजाफा होने लगा। सूबाई दारुल हुकूमत का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 124 रिकॉर्ड। मौसम का मजीद अहवाल जानते हैं हमारे नुमाइंदे जैन अली से। जैन, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर का मौसम दर्जा हरारत जो है वो पिछले कई रोज़ से मुस्तहकम है और पिछले कई रोज़ से लाहौर का जो दर्जा हरारत कम से कम 26 डिग्री जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है वो जा रहा है और यही सूरत हाल जो है वो आज की भी है। आज भी लाहौर का जो दर्जा हरारत है महकमे मौसमियात के मुताबिक कम से कम 26 डिग्री जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है वो जाने का इम्कान है। जबकि इस वक्त भी लाहौर का जो दर्जा हरारत है वो 28 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जा रहा है। जबकि हवा में जो नमी का तनासुब है वो 67% तक रिकॉर्ड किया गया है। जबकि इस वक्त लाहौर में जो है वो हवा जो है वो ना चलने के बराबर है। जबकि पिछले कई रोज़ की तरह आज भी लाहौर में जो है वो सुबह और रात के औकात में जो ठंडक महसूस की जा रही है जबकि दिन भर गर्मी की शिद्दत जो है वो महसूस की जाती है। इस वक्त भी सुबह के वक्त भी जो है वो ठंडक महसूस की जा रही थी, लेकिन जैसे ही सूरज ने अपनी किरणें ज़मीन पर बिखेरी तो शहरियों में जो है वो इस वक्त गर्मी का एहसास पैदा होता चला जा रहा है। दिन भर जो है वो गर्मी रहती है जबकि सुबह और रात के औकात में ठंडक जो है वो महसूस की जाती है। तहाँ महकमे मौसमियात की जानिब से तो आइंदा चंद रोज़ तक बारिश की जो है वो कोई पेशन गोई जो है वो नहीं की गई। आइंदा चंद रोज़ तक बारिश होने के इम्कानात जो है वो मौजूद नहीं हैं। दूसरी तरफ अगर बात कर ली जाए फ़ज़ाई आलूदगी की तो वो भी पिछले कई रोज़ से जो है वो 120 से लेकर 130 तक जो है वो औसतन एयर क्वालिटी इंडेक्स लाहौर का जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है। आज भी जो है वो लाहौर का औसतन जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 124 रिकॉर्ड किया जा रहा है। जी, डेंगू के वार जारी हैं। लाहौर में 8 नए मरीज सामने आ गए। पंजाब भर में 24 घंटों के दौरान डेंगू के 39 मरीज रिपोर्ट हुए। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में डेंगू के कंफर्म मरीजों की तादाद 171 तक जा पहुंची। डेंगू के मरीजों में खतरनाक हद तक इजाफे का खदशा। अस्पतालों में डेंगू काउंटर्स ताहाल गैरफाल। मरीजों को मुश्किल। गुज़श्ता 24 घंटों में डेंगू के 39 कंफर्म मरीज रिपोर्ट। सिर्फ लाहौर में डेंगू के 8 मरीज सामने आ गए। शहर में डेंगू के कंफर्म मरीजों की तादाद 171 सूबे भर में 1088 तक पहुंच गई है। प्रोफेसर जावेद अकरम का कहना है कि आने वाले दिनों में डेंगू केसेस में खतरनाक हद तक इजाफा होने का खदशा है। ताहम डेंगू से कोई मौत होती है तो यह अस्पताल और डॉक्टर्स की गफलत होगी। इस वक्त बहुत ही तशवीशनाक सूरत हाल है लाहौर में और पंजाब में, और उसकी वजह ये टेम्परेचर का बहुत मौजू होना है कि हम गर्मी से सर्दी में एंटर हो रहे हैं। तो ये आइडियल टेम्परेचर है। एडीज़ इजिप्शियाई जो मच्छर इसको कैरी करता है वायरस को, उसकी अगर डेंगू किसी को हो जाता है तो तकलीफ़ तो उसको होती है, लेकिन बर वक्त उसकी तशख़ीस हो जाए, इलाज हो जाए तो ज़ीरो मोर्टेलिटी होनी चाहिए। कोई मरीज़ अगर डेंगू का मरता है तो इसमें नेगलिजेंस है हमारी। अस्पतालों में डेंगू काउंटर ताहाल गैर फाल। डेंगू के मरीजों को इलाज मुआवजे में मुश्किलात का सामना है। डेंगू के बेशतर मरीज निजी अस्पतालों और क्लिनिक्स पर रिपोर्ट हो रहे हैं। वजीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर का कहना है कि डेंगू से बचाव के लिए शहरी SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं। सरकारी इदारों में डेंगू लार्वा बरामदगी की सूरत में मुतालिका अफसर के खिलाफ मुकदमे के इंदिराज का हुक्म। वजीर सेहत ख्वाजा इमरान नज़ीर कहते हैं सैलाब और मानसून के बाइस डेंगू का खतरा ताहाल मौजूद है। ये रिपोर्ट देखते हैं। सूबाई वज़ीर सेहत और बहबूद आबादी ख्वाजा इमरान नज़ीर की ज़ेर सदारत ताहम इजलास। डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रजा, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल DDO आगे बढ़ें, आपको अपडेट करें कि पंजाब में सैलाब से नुकसानात की नई रिपोर्ट जारी कर दी गई। मजमूई तौर पर 27 अजला में 4700 से ज़ायद मौजाजात मुतासिर हुए। दरियाओं में सैलाबी सूरत हाल के बाइस 47 लाख अफराद मुतासिर हुए। सुहेल कैसर की रिपोर्ट। सैलाबी सूरत हाल के बाइस मजमूई तौर पर 47 लाख अफराद मुतासिर हुए। सैलाब से मुतासरा अजला में 271 रिलीफ और 300 मेडिकल कैंप्स काम कर रहे हैं। सैलाब में फंस जाने वाले 26,38,000 लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। रिलीफ कमिश्नर पंजाब के मुताबिक शहरियों के नुकसानात का अजाला आसान तरीका कार से किया जाएगा। सुहेल कैसर, लाहौर न्यूज़। दरियाए सतलुज के अलावा पंजाब के दीगर दरियाओं में पानी के बहाव की सूरत हाल मुकम्मल तौर पर मामूल पर आ गई।
دریا ستلج میں درمیانے سے نچلے درجے کی سیلابی صورتحال برقرار ہے۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں بھی پانی کی سطح میں کمی کا عمل جاری ہے۔ سہیل کیسر کی رپورٹ دیکھیں۔ خانکی ہیڈ ورکس کے مقام پر پانی کا بہاؤ 29,000، قادر آباد 25,000 اور ہیڈ تریمو پر 31,000 کیوسک ہے۔ پنجنت کے مقام پر پانی کا بہاؤ 1,11,000 کیوسک ہے۔ دریائے راوی میں جسڑ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 6,000، شاہدرہ 5,000 اور بلوکی ہیڈ ورکس کے مقام پر 24,000 کیوسک ہے۔ ڈائریکٹر جنرل پی ڈی ایم اے پنجاب عرفان علی کاٹھیا کے مطابق سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں پانی کی سطح میں بھی تیزی سے کمی ہو رہی ہے۔ سہیل کیسر، لاہور نیوز۔ صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت عظمہ بخاری نے کہا ہے کہ تاریخ کی بدترین سیلابی تباہ کاریوں پر امدادی سرگرمیوں سے وزیر اعلیٰ مریم نواز نے طرز حکمرانی کو نیا رنگ دیا ہے۔ کوئی دوسرا عوام کے غم اور خوشی میں یوں شریک نہیں ہوا۔ پنجاب کو اگر ڈیم کی ضرورت ہوئی تو وہ ضرور بنے گا۔ صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت عظمہ بخاری کی ڈی جی پی آر میں پریس کانفرنس۔ کہتی ہیں وزیر اعلیٰ مریم نواز اور ان کی ٹیم سیلاب زدہ علاقوں میں امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہیں۔ سیلاب سے متاثرہ کسانوں کو گرین ٹریکٹر اسکیم میں شامل کیا جا رہا ہے۔ سیلاب میں مکمل نقصان پر 10 لاکھ اور جزوی نقصان پر 5 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ جانوروں کے نقصان پر بھی مالی امداد فراہم کی جائے گی۔ آپ نے چیف منسٹر صاحبہ کو پنجاب کا شاید ہی کوئی علاقہ ہو جہاں پر سیلاب آیا اور وہاں پہ چیف منسٹر صاحبہ خود نہیں گئیں۔ ان کی پوری ٹیمز پہلے ہی گراؤنڈ کے اوپر موجود تھی جو اپنا کام کر رہی تھی۔ اگر پکا گھر کسی کا مکمل گرا ہے تو اس کو 10 لاکھ روپیہ جو ہے وہ معاوضہ ادا کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جزوی طور پر جو گھر گرا ہے اس کو 5 لاکھ روپے کا معاوضہ ادا کیا جائے گا۔ جزوی گھر میں کچا گھر بھی شامل ہے جس کے اندر جو کچے گھر تھے ان کو بھی جو ہے 5 لاکھ روپے کا جو ہے وہ معاوضہ ملے گا۔ گائیں اور بھینسیں جو ہے ان کے زر تلافی کے طور پر 5 لاکھ روپیہ جو ہے اگر کوئی گائے اور بھینس جو ہے وہ اگر متاثر ہوئی ہے تو اس کو ملے گا، اور جو چھوٹے جانور ہیں اس کے لیے 50,000 روپیہ چیف منسٹر صاحبہ نے اناؤنس کیا ہے۔ عظمہ بخاری نے مزید کہا کہ دسمبر تک اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت 1 لاکھ گھر مکمل کر لیے جائیں گے۔ سیلاب متاثرین کو بیرونی امداد نہیں بلکہ پنجاب کے اپنے وسائل سے دی جا رہی ہے۔ سیلابی سیاست کرنے والے عوام کو گمراہ کر رہے ہیں۔ پنجاب کو ڈیم بنانے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ پیپلز پارٹی نے سندھ کو آثار قدیمہ بنا دیا۔ اپنی چھت اپنا گھر ہے، اس کے اندر بھی 80,000 گھر الحمدللہ اس وقت زیر تعمیر ہیں، جس کے اندر بہت سارے ہزاروں گھر جو ہے وہ بن بھی چکے ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ دسمبر تک جو ہے اس کی تعداد 1 لاکھ تک بھی جائے گی۔ تو یہ تمام گھر بھی جو ہے وہ اپنے طور پر جو ہے وہ ہو رہے ہیں، لیکن دوسری طرف سیلابی سیاست بھی ہو رہی ہے، اور سیلابی سیاست جو لوگ کر رہے ہیں ان کے لیے میں صرف جو ہے وہ دعا کی امید کر سکتی ہوں۔ وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کا کہنا تھا کہ کسی پاکستانی کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ سعودی عرب جیسی مقدس زمین کی حفاظت کا فریضہ ہمارے لیے سعادت ہے۔ مذہب کو سیاست سے دور رکھنا چاہیے۔ صدر پیپلز پارٹی وسطی پنجاب راجہ پرویز اشرف کا کہنا ہے کہ پنجاب سیلاب سے سب سے زیادہ متاثر ہوا، سب کو مل کر متاثرین کے دکھ میں شریک ہونا ہوگا۔ بجلی کے بل معاف اور کاشتکاروں کے لیے خصوصی پیکیج دیا جائے۔ محمد یاسین رپورٹ کر رہے ہیں۔ پیپلز سیکریٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں پیپلز پارٹی لاہور کے زیر اہتمام تقریب تھیم پارک، برکت کالونی، محلن وال اور خالق نگر کے 100 سیلاب زدہ خاندانوں میں امدادی رقوم تقسیم۔ صدر پیپلز پارٹی وسطی پنجاب راجہ پرویز اشرف نے تقریب میں کہا کہ پاکستان میں سیلاب سے لاکھوں لوگ متاثر ہوئے، گھر اور فصلیں تباہ، جانور بہہ گئے۔ نازک گھڑی میں ہم سب کو مل کر متاثرین کے دکھ میں ان کے پاس جا کر شریک ہونا ہوگا۔ سیلاب میں ان کا بہت زیادہ نقصان ہوا، ان کے گھر تباہ ہو گئے، ان کے پاس جو غلہ تھا، کھانے پینے کی اشیاء تھی وہ بہہ گئی، جانور جو تھے ان کے پاس مویشی تھے وہ چلے گی، فصلیں تباہ ہو گئیں، غرض کی ایک بڑی تباہی، اور سب جگہ سیلاب نے تباہ کاریاں کی، لیکن سب سے زیادہ اگر کوئی صوبہ متاثر ہے تو وہ پنجاب ہے۔ راجہ پرویز اشرف نے مزید کہا کہ پنجاب حکومت کا پیکیج اچھی چیز ہے، سیلاب متاثرین کی 2007 کے زلزلے کی طرح مدد کرنا ہوگی۔ پیپلز پارٹی سیلاب متاثرین کے لیے ہر فورم پر آواز اٹھائے گی۔ پاکستان کی قوم بڑی بہادر قوم ہے۔ ہم نے دیکھا کہ زلزلے کے جب آیا تھا بڑا زلزلہ 2005 والا، کس طرح ہم نے اپنے بہن بھائیوں کی مدد کی، اسی طرح اب بھی یہ ایک بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی ہے۔ حکومت خواہ وہ وفاقی حکومت ہے، صوبائی حکومت ہے،
लोकल गवर्नमेंट है, सभी मशगूल है इस काम में। पीपल्स पार्टी या कोई भी जमात हो, कोई मजहबी जमात, हम सब आपके साथ हैं और हमें एहसास है कि आप तकलीफ़ में हैं। इंशाअल्लाह ताला जिस तरह मेरी बहन ने कहा, समीना खालिद ने, हम हर फोरम पर आपकी आवाज़ उठाएंगे। तकरीब का एहतमाम राजा जमील मंच, चौधरी रियाज और राना अशर निसार ने किया। इस मौके पर सेक्रेटरी इत्तला शहजाद सईद चीमा, समीना घुरकी, नरगिस खान, अमजद जट और आसिफ नागरा भी मौजूद थे। आलमी मार्केट में सोने और चांदी के निर्ख रिकॉर्ड सतह पर पहुंच चुके हैं। मुल्की मार्केट में एक ही रोज में सोना 5,000 रुपये फी तोला महंगा हो गया। दूसरी जानिब चांदी के निर्ख भी बढ़ गए। कामी सतह पर सोने और चांदी की कीमत बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। मुल्की मार्केट में सोना 5,100 रुपये फी तोला महंगा हो गया, जिससे 24 कैरात फी तोला सोना 3,98,800 रुपये का हो गया, जबकि 10 ग्राम सोना 4,372 रुपये इजाफे से 3,41,906 रुपये की सतह पर आ गया। आलमी मार्केट में फी औंस सोने की कीमत $51 इजाफे से $3,770 की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। 24 कैरात फी तोला चांदी की कीमत 400 रुपये इजाफे से 4,637 रुपये की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताते चलें कि गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान का कहना है कि हमारी मुसल्लह अफवाज ने भारतीय जारहियत का मुंहतोड़ जवाब दिया। इससे दुनिया में पाकिस्तान के वकार में इजाफा हुआ। बारिशों और सैलाब ने बड़ी तबाही फैलाई। हमें मिलकर मुतासरीन की मदद करना है। रिपोर्ट देखते हैं। लाहौर हाई कोर्ट बार में पीपल्स लॉयर फॉर्म के ज़रिए एहतमाम सेमिनार के इनेकाद। सेमिनार से खिताब करते हुए गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर ने कहा, हमारी मुसल्लह अफवाज ने भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। इससे दुनिया में पाकिस्तान के वकार में इजाफा हुआ है। बारिशों और सैलाब ने बड़ी तबाही फैलाई। हमें मिलकर मुतासरीन की मदद करना है। पंजाब में बहुत बड़ा सैलाब है, लोग बहुत मुश्किल में हैं और सिर्फ हुकूमत से या सिर्फ चंद लोगों से वो मसला हल होने वाला नहीं है, क्योंकि अल्लाह की एक बहुत बड़ा इम्तिहान है जिसमें पंजाब के हमारे गरीब लोग जो है वो घिरे हुए हैं। तो मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि आप उस एक नेक काम में शामिल हों। जिस तरह आप जोश और जज्बे से निकलते हैं और तहरीकें चलाते हैं, इसी तरह बाहर निकलें और अपने उन गरीब भाइयों को उस मुश्किल सूरत हाल से बाहर निकालें। सदर हाई कोर्ट बार आसिफ नसवाना ने सेमिनार से खिताब में कहा कि हमने हमेशा गैर जमहूरी हुकूमतों में मुज़ाहमत का मुज़ाहरा किया है। हाई कोर्ट बार की ये रवायत रही है कि हमने हमेशा जमहूरी लोगों को, जमहूरियत पसंद पार्टी को, उनके ओहदेदारान को हमने यहाँ पर इनवाइट किया है और हर जमहूरी अमल का हम हिस्सा बने हैं। सेक्रेटरी हाई कोर्ट बार फारूक इलियास चीमा ने कहा कि वकला जमहूरी और मुल्की इस्तेहकाम के लिए किरदार अदा करते रहेंगे। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर सेमिनार में शिरकत के लिए लाहौर हाई कोर्ट बार पहुंचे तो सेक्रेटरी फारूक इलियास चीमा समेत वकला की भारी अक्सरियत ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। DGPAA एयर वाइस मार्शल ज़ीशान सईद का अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दौरा। डायरेक्टर जनरल PAA ने परिंदों के खतरात से निपटने के लिए इक़दामात का जायजा लिया। डायरेक्टर जनरल PAA ने एयरपोर्ट पर बर्ड कंट्रोल्स की काविशों को सराहा और नक़द इनाम का ऐलान किया। डायरेक्टर जनरल की परिंदों से पैदा होने वाले खतरात पर गैरिजन कमांडर लाहौर से मुलाकात की। डायरेक्टर जनरल PAA ने ATC टावर और रेडार बेस्ड आलात की तनसीब के लिए NRTC को दावत दी। डायरेक्टर जनरल PAA AVM ज़ीशान सईद ने ATC टावर का दौरा और ऑपरेशनल सेफ्टी का जायजा लिया। लाहौर में बरतानिया से आए सिख यात्रियों के एजाज़ में अशाइया सूबाई वज़ीर बराए अक़लियती अमूर सरदार रमेश सिंह अरोड़ा की खुसूसी शिरकत। मुख्तलिफ ममालिक के सिफारतकार, सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। तफसीलात के लिए रिपोर्ट देखते हैं।
لاہور میں صوبائی وزیر برائے اقلیتی امور اور پردھان پاکستان سکھ گردوارہ پر بندک کمیٹی سردار رمیش سنگھ اروڑا کی جانب سے برطانیہ سے سکھ یاتریوں کے اعزاز میں عشائیہ دیا گیا۔ تقریب میں سری لنکا، ازبکستان اور پرتگال کے اعزازی کونسل جنرل ریورنڈ ڈاکٹر مجید ایبل، سول سوسائٹی کے افراد اور مختلف مذاہب کی نمایاں شخصیات موجود تھیں۔ رمیش سنگھ اروڑا کا کہنا تھا کہ پاکستان کی سرزمین سکھ برادری کے لیے مقدس ہے، یاتری ہمارے بھائی ہیں، ان کی خدمات اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ اگر سکھ ہسٹری چو اگر پاکستانوں اپنا سائڈ تے کریے تو سکھ ہسٹری نامکمل ہے، اس واسطے سکھ دا تے پاکستان دا رشتہ بہت گوڑا ہے۔ تقریب کے اختتام پر سکھ یاتریوں نے شاندار میزبانی پر حکومت، سکھ گردوارہ پربندک کمیٹی اور عوام کا شکریہ ادا کیا۔ لاہور میں شاندار تقریب کا انعقاد۔ صوبائی وزیر خواجہ عمران نصیر اور ایم پی اے غزالی سلیم بٹ نے وزیر اعظم شہباز شریف کی سالگرہ کا کیک کاٹا۔ خواجہ عمران نصیر کا کہنا ہے کہ شہباز شریف کی سربراہی میں پاکستان کو ایشین ٹائیگر بنائیں گے۔ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ لاہور میں بوگیوال روڈ پر مسلم نون کے زیر اہتمام شاندار تقریب کا انعقاد۔ صوبائی وزیر خواجہ عمران نصیر اور ایم پی اے غزالی سلیم بٹ نے وزیر اعظم شہباز شریف کی سالگرہ کا کیک کاٹا۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نصیر اور غزالی سلیم بٹ نے تقریب میں کہا کہ سیلاب کے باعث وزیر اعظم کی سالگرہ کی تقریب میں سادگی سے کیک کاٹ رہے ہیں۔ جلد ہی شہباز شریف کی سربراہی میں یہ ملک ترقی کرے گا۔ ہم جس شخصیت کی سالگرہ بڑی سادگی سے منا رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے منع کیا کہ سیلاب آیا ہوا ہے، کوئی ڈول ڈمکا، کوئی کچھ نہیں کرنا، ہم نے دعائیہ تقریب کی ہے اور ایک کیک کاٹا ہے۔ تو وہ شخصیت جس کا نام شہباز شریف ہے، جس نے کینسر پیشنٹ ہونے کے باوجود ساری زندگی خدمت کے ریکارڈ قائم کیے، اور آج اللہ کے فضل سے اس پاکستان کو جس کے بارے میں ہمارے ہی لوگ کہتے تھے کہ یہ کل سری لنکا بن جائے گا، یہ ڈیفالٹ کر جائے گا، یہ خدا نہ خواستہ ڈوب جائے گا، اس پاکستان کو آج اللہ نے اس شہباز شریف کے دور میں وہ مقام دیا ہے کہ اپنے گھر کی حفاظت کے لیے منتخب کیا ہے۔ سیلاب کی وجہ سے انہوں نے خود فون کر کے کہا، خود کارکنوں کو کہا کہ اس دفعہ آپ سالگرہ جو ہے بڑے سادہ طریقے سے منائیں، لیکن کیونکہ کارکنوں کی دلوں میں محبت ہے ان کے لیے، انہوں نے اپنے جذبات کا اظہار کرنا ہے تو انہوں نے اظہار کیا۔ یہ ایک کیک کاٹا گیا۔ بوگیوال روڈ پر کیک کاٹنے کی تقریب میں کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور تقریب میں مسلم نون کے ترانے بھی بجائے گئے۔ صوبائی وزیر تعمیرات و مواصلات ملک صہیب احمد بھٹ کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا۔ سڑکوں کی اسکیموں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا اور افسران کو ہدایات جاری کی گئیں۔ اجلاس کے دوران بتایا گیا کہ منصوبے میں 5000 سے زائد اسکیمیں شامل ہیں۔ صوبائی وزیر ملک صہیب احمد بھٹ نے ہدایت کی ہے کہ صوبے میں لوکل روڈز کی مرمت کا کام فوری طور پر شروع کیا جائے۔ انہوں نے تمام ایکسیئنز کو ورکنگ پیپر جلد مکمل کرنے اور اسکیموں کی نشاندہی کا حکم دے دیا۔ سیلاب کے دوران بہترین کام کرنے پر ملتان، ڈی جی خان اور مظفر گڑھ کے عملے کو شاباش دی گئی۔ وزیر تعمیرات و مواصلات نے کہا، سیلاب سے متاثرہ شاہراہوں کی مرمت ترجیحی بنیادوں پر مکمل کی جائے گی۔ ایل ڈی اے کا شہریوں کو بڑا ریلیف، غیر قانونی کمرشل عمارتوں کے جرمانوں میں کمی، 5 مرلہ تک کی عمارت پر 1% ڈی سی ریٹ جرمانہ چارج ہوگا۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے نئے فیس سٹرکچر مطابق 5 مرلہ تک کی عمارت پر 1% ڈی سی ریٹ جرمانہ چارج ہوگا۔ 5 مرلہ سے زائد تعمیر پر 1.25% جرمانہ عائد ہوگا۔ گزشتہ نظام میں 10 مرلہ تک تعمیر پر 1.25% اور اس سے زائد پر 1.5% جرمانہ وصول کیا جاتا تھا۔ غیر قانونی کمرشل املاک کے مالکان کو 3 سال کی مہلت دینے کا بھی فیصلہ۔ مہلت ختم ہونے کے بعد رہائشی علاقوں میں قائم تمام غیر قانونی کمرشل عمارتیں بند کر دی جائیں گی۔ اس حوالے سے ضابطۂ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ پنجاب حکومت کا بڑا فیصلہ، صوبے بھر میں تمام ہوٹلز اور ریسٹورانٹس کی پہلی بار باضابطہ رجسٹریشن اور درجہ بندی کا عمل شروع۔ ڈپارٹمنٹ آف ٹورسٹ سروسز کو خصوصی ٹاسک سونپ دیا گیا۔ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ پنجاب حکومت کا احسن قدم، صوبے بھر میں تمام ہوٹلز اور ریسٹورانٹ کی پہلی بار باضابطہ رجسٹریشن اور درجہ بندی کا عمل شروع۔ ڈپارٹمنٹ آف ٹورسٹ سروسز کو خصوصی ٹاسک سونپ دیا گیا۔ ہوٹلز کو فراہم کی جانے والی سہولیات کے معیار کے مطابق سٹارز دیے جائیں گے۔ اس نظام سے سیاحوں اور شہریوں کو ہوٹلز، ریسٹورانٹس کے انتخابات میں مدد ملے گی۔ ابتدائی مرحلے میں مری سے رجسٹریشن کا آغاز کیا گیا ہے، جہاں اب تک 210 ہوٹلز اور 175 ریسٹورانٹس کو رجسٹر
رجسٹرڈ کر لیا گیا ہے۔ صرف مری سے رجسٹریشن میں ڈپارٹمنٹ آف ٹورسٹ سروسز کو 2 کروڑ روپے کی آمدن ہوئی ہے۔ اگلے مرحلے میں لاہور اور راولپنڈی کے ہوٹلز اور ریسٹورینٹس کی رجسٹریشن شروع کی جائے گی۔ حکومت نے صوبے بھر میں رجسٹریشن کے لیے 24 کروڑ روپے ریونیو حاصل کرنے کا ہدف مقرر کیا ہے۔ سیکریٹری سیاحت ڈاکٹر احسان بھٹا نے کہا کہ رجسٹریشن اور درجہ بندی سے سیاحوں کے لیے معیار کی پہچان آسان ہوگی اور بین الاقوامی سطح پر بھی ہماری سیاحت کو فروغ ملے گا۔ 1 سال کے اندر صوبے کے تمام ہوٹلز اور ریسٹورینٹس کی رجسٹریشن ہدف ہے۔ دوسری جانب لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ٹاؤن پلاننگ ونگ کی غیر قانونی کمرشل عمارتوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ مختلف علاقوں میں تعمیرات مسمار اور درجنوں املاک سیل کی گئیں۔ LDA ٹیموں نے سبزہ زار اور کٹار بند روڈ پر 5 غیر قانونی تعمیرات مسمار کر دیں۔ ریکوری آپریشن کے دوران جوہر ٹاؤن میں 24 املاک ضربہ مہر کی گئیں۔ گلبرگ اور نیو گارڈن ٹاؤن میں 21 املاک جبکہ گلشن راوی، شادمان اور شاہ جمال میں 29 کمرشل عمارتوں کو سیل کر دیا گیا۔ سیل کی گئی املاک میں نجی اسکول، کلینک، ورک شاپ، فوڈ پوائنٹ، دکانیں اور دفاتر شامل ہیں۔ آپریشن چیف ٹاؤن پلانر 1 اسد الزمان اور چیف ٹاؤن پلانر 2 اظہر علی کی نگرانی میں کیا گیا۔